انما يتذكر اولو الالباب. کہتے کو قرآن اور حدیث کی تعلیمات سے صرف سیانے اور سمجھدار لوگ ہی نصیحت پکڑتے ہیں. انما يتذكر اولو الالباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. سیانے اور سمجھدار مسلمان سچے مومن متقی اللہ کے ہاں کون سے ہیں جو اپنے عہدوں کو وفا کرتے ہیں, عہدوں کو نبھاتے ہیں, پورا کرتے ہیں اور کیا کرتے ہیں, اپنے قسموں اور اپنے وعدوں کو توڑتے نہیں ہیں. یہ سیانے ہیں, یہ سمجھدار ہیں.